دعائے وسعت رزق۔ جو شخص صبح و شام تین مرتبہ اس دعا کو پڑھے گا وہ کسی کا محتاج نہیں ہوگا، اس کے رزق میں برکت ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا رب یا رب یا رب، یا حی یا قیوم، یا ذی الجلال والاکرام، اسألک باسمک العظیم الاعظم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اے میرے پالنے والے، اے میرے پالنے والے، اے میرے پالنے والے، اے وہ ذات جو کہ ہمیشہ زندہ اور قائم و دائم ہے، صاحب عظمت و جلال ہے، میں تیرے عظیم اسم اعظم کے واسطے سے تجھ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ مجھ کو اپنی رحمت سے ایسا وسیع رزق عطا فرما جو حلال اور پاکیزہ ہو۔ اے رحم کرنے والے، اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے، اللہم آمین۔